اور آج صبح خدا کے کلام میں سے جس حوالہ سے یا جس موضوع کو حقیقی مسیحی زندگی اس میں ہم دیکھنے کو ہیں، ہمارے پاس ہے اسپرچل اسٹیپس فار اے اسٹرانگ کرسچن لائف، مضبوط مسیحی زندگی کے روحانی اقدام۔ وہ کون سے ایسے روحانی اسٹیپس ہیں جو آپ اور ہم اپنی زندگیوں میں لیں تو ہم اپنی مسیحی زندگی کے اندر ترقی کرتے چلے جائیں۔ کلام خدا کے اندر جب ہم بائبل مقدس میں دیکھیں تو ہمیں نئے عہد نامہ کے اندر یوحنا بپتسمہ دینے والا، یوحنا اصطباغی، وہ ہمیں منادی کرتا ہوا ملتا ہے کہ توبہ کرو۔ اور پھر یوحنا بپتسمہ دینے والے کے بعد بمطابق انجیل مقدس متی، یسوع مسیح کی خدمت کا آغاز بھی انہی الفاظ کے ساتھ نظر آتا ہے، توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آئی۔ اور پھر یسوع مسیح کے بعد پطرس رسول کا بڑا واعظ، اور اس بڑے واعظ کا کنکلوژن، اس کا سارا انجام اسی بات پہ، اس واعظ کو سننے کے بعد لوگوں نے لکھا ہے ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور انہوں نے کہا کہ بتا ہم کیا کریں۔ تو انہیں کیا کہا گیا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک مسیح یسوع کے نام پر بپتسمہ۔ اور پھر اس کے بعد آپ پالوس کی خدمت پر بھی نگاہ کریں تو پالوس بھی زندگی کی تبدیلی اور ریپینٹنس پر بات کرتا ہوا نظر آتا۔ گویا ان 4-5 شخصیات اور بائبل کے ان حوالہ جات کے اندر ایک روحانی مضبوط روحانی مسیحی زندگی کا سب سے پہلا قدم جو آپ کو ملے گا وہ ریپینٹنس، توبہ۔ اور توبہ پر جب ہم نگاہ کرتے ہیں اس لفظ پر تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر اس کے لیے عبرانی زبان کا لفظ نہم استعمال ہوا، جس کا مطلب ترک کرنا، چھوڑ دینا، دستبردار ہو جانا۔ اور نئے عہد نامہ کے اندر یونانی زبان کے 2 الفاظ کا استعمال ہمیں نظر آتا ہے توبہ کے لیے۔ پہلا لفظ جو اس کے لیے استعمال ہوا ایپسٹرافو، ایپسٹرافو، جس کا مطلب لیا گیا کہ مڑ جانا، چلتے چلتے ایک راستے پہ چلتے چلتے یو ٹرن لے لینا، ایک ڈگہ پر چلتے ہوئے اپنا رخ، اپنا راستہ تبدیل کر لینا، ایپسٹرافو، یا رجوع کرنا یا غور کرنا، فکر کرنا، کسی ایک سمت کی طرف اپنی نگاہ کو دوڑا لینا۔ سو دس از ایپسٹرافو۔ دوسرا لفظ جو گریک لینگویج کا نیو ٹیسٹمنٹ میں توبہ کے لیے استعمال کیا گیا ہے وہ ہے میٹانیو۔ میٹانیو جس کا مطلب ہے، یہ 2 الفاظ کا مرکب ہے، میٹا اینڈ نیوس۔ میٹا مینز بیہائنڈ، پیچھے،
और नियोस मीन्स अकल, समझ, माइंड, और मेटानियोस इसका मतलब कि अपनी सोच को, अपने जहन को, अपने इरादों को, अपने ख्यालों को जो पहले थे उनको पीछे छोड़ देना। गोया ये तर्क करने के मामले में आती। और जो थियोलॉजिकल डिक्शनरी है वो इसको यूं बयान करती है कि मेटानियो विरासत में मिली हुई खसूसियात, ज़हनी या अमली, विरासत में मिली हुई ज़हनी या अमली खसूसियात को तर्क कर देना, यह मेटानियो है। और जब हम विरासत की बात करते हैं तो बाइबल मुकद्दस हमें इंसान के इब्तदाई गुनाह, जिसे हम मौरूसी गुनाह भी कहते हैं, उससे मुतारिफ करवाती। तो गोया मेटानियो उस विरासत में मिली हुई ज़हनियत, जो गुनाह, जो बदी, जो कमजोरियों और जो गलत बातों से भरी हुई मेंटेलिटी है, जहन है, उसको छोड़ देना, उसको तर्क कर देना, उसको तब्दील कर देना, ये मेटानियो। और अगर कोई ये कहे कि वो खुदा के साथ चलता है लेकिन उसकी सोच में तब्दीली नहीं, क्योंकि ये चेंज, ये तर्क करना, ये यू टर्न, ये चार जावियों में हम इसको देखेंगे। और अगर और आसान अल्फाज में बयान करो तो तौबा इंसान की जिंदगी के अंदर एक तब्दीली का नाम है। और अगर तब्दीली नहीं है, चेंज नहीं है, इन चार जावियों में तब्दीली नहीं है जो अभी हम देखने को है, तो फिर तौबा का प्रोसेस, तौबा का अमल, तौबा का काम जो है वो जिंदगी में पूरा नहीं होता। और जब तक ये प्रोसेस पूरा नहीं होता तब तक एक ट्रू एंड स्ट्रॉन्ग क्रिश्चियन लाइफ जो है वो गुजारी नहीं जा सकती। क्योंकि सबसे पहली बात ये रखी गई, यूहन्ना ने भी कहा तौबा करो, मसीह ने भी कहा तौबा करो, पतरस ने भी कहा तौबा करो। और ये जो दो अल्फाज हमने देखे हैं जो तौबा के लिए यूनानी जुबान के अल्फाज, जिसका पहले का मतलब रजू करना, मुड़ना, और दूसरे का मतलब कि तर्क करना, इन दोनों को एक ही आयत में हम देखते हैं, जिससे आप इन दोनों के फर्क को वजाहत के साथ समझ पाएंगे। निकालिए मेरे साथ अमाल की किताब, एपिस्ट्रेफो और मेटानियो, इन दोनों का इस्तेमाल एक ही आयत के अंदर। अमाल की किताब 30 बाब, अमाल की किताब 30 बाब और आयत नंबर 17 लिखा है, और अब ए भाइयों, मैं जानता हूं कि तुमने ये काम नादानी से किया, और ऐसा ही तुम्हारे सरदारों ने भी। मगर जिन बातों की खुदा ने सब नबियों की जुबानी पेशतर खबर दी थी कि उसका मसीह दुख उठाएगा, वो उसने इसी तरह पूरी की। और 19वीं गौर तलब और तवज्जो तलब आयत है, लिखा है बस तौबा करो। यहां पे जो पहला लफ्ज तौबा के लिए इस्तेमाल हुआ है वो है मेटानियो, तर्क करो, छोड़ो। और दूसरा लफ्ज है रजू लाओ। यहां पे दूसरा लफ्ज एपिस्ट्रेफो यानी मुड़ो। सो तौबा दो मराहिल पर मुश्तमिल है। नंबर 1 छोड़ना, तर्क करना, और नंबर 2 यू टर्न लेना, वापिस आना। अगर सिर्फ इकरार किया जाए और
बुरे काम को, गुनाह को, पुरानी जिंदगी को छोड़ दिया जाए, तो ये तौबा तो है, मगर तौबा का ये मुकम्मल प्रोसेस नहीं। पतरस रसूल ने क्या कहा? तौबा भी करो, यानी अपने गुनाहों का इकरार भी करो, अपने अंदर तब्दीली भी लाओ, और दूसरी बात क्या जी? रजू भी करो, वापस मुड़ो। पहले तुम खुदा के मुखालिफ सिम्मत में चलते थे, अब मुड़ के खुदा की सिम्मत में चलो। तो गोया रिपेंटेंस जो है, तौबा जो है, ये आधा काम नहीं है। गुनाहों को तस्लीम कर लेना, कन्फेशन कर लेना, ये रिपेंटेंस नहीं है। मान लेना कि मैंने गुनाह किया है और मैं अपने गुनाह को छोड़ता हूं, ये अच्छा है मगर काफी नहीं है। इससे अगला काम जो है वो रजू लाने का, वो खुदा की तरफ मुड़ने का है। लाइफ के अंदर खुदा के साथ चलने में एक तसलसल, कंटिन्यूटी पैदा करने का प्रोसेस है, ये तौबा है। और हर रोज अपने आप को खुदा के सामने रखना रिपेंटेंस है। हर रोज अपने आप को, बाज़ औक़ात लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या हमें हर रोज तौबा करने की जरूरत है? तो पौलुस रसूल उन्हें क्या जवाब देता है? वो कहता है मैं हर रोज अपने आप को मुक्कों से मारता हूं, हर रोज खींचता हूं, हर रोज हर वो ख्याल जो हमें मसीह से जुदा करता है, वो क्या कहता है? मैं उसे कैद करके मसीह के ताबे करता हूं। गोया रिपेंटेंस, इकरार, मानना, ये यक वक्ती अमल है, ये वन टाइम प्रोसेस है। खुदावंद, मैं अपनी कमजोरियों को तस्लीम करता हूं, मैं अपने गुनाहों को मानता हूं, मैं अपनी पुरानी जिंदगी जो गुनाह से भरी थी उसका इकरार करता हूं, मगर साथ ही दूसरा जो प्रोसेस है वो एक कमिटमेंट है कि खुदावंद अब मैं उनसे मुड़ता और तेरी तरफ रजू लाता, और अब मैं तेरे साथ चलूंगा। गोया तौबा दो अवामिल पर मुश्तमिल है। पहला अमल जब वो कन्फेशन का, और दूसरा अमल अपनी लाइफ में चेंज, तब्दीली, मुड़ना, यू टर्न का अमल। और 4 जावियों में रिपेंटेंस के बाद हमारी जिंदगियां 4 जावियों में तब्दील होती हैं या होनी चाहिए। नंबर 1, ये 4 तब्दीलियां क्या हैं? सबसे पहली तब्दीली चेंज ऑफ माइंड, सोचों की तब्दीली। इंसान जो मंसूबे बनाता है, ये हमारी सोचें, हमारे मंसूबे यहां बनते हैं। हम कहते हैं यार मेरे दिल में ये ख्याल आया, ये ख्यालात यहां पे जन्म लेते हैं, मगर ये जज है, ये शख्स ये अदालत करता है, ये फैसला करता है। ये माइंड जो है, ये दिमाग, ये फैसला करता है कि क्या इसमें हमें आगे चलना है या इस अमल में हमें आगे नहीं चलना। और अगर ये खुदा के साथ है और खुदा के खौफ के अंदर है, ये सोचे, ये माइंड, ये इरादे खुदा के खौफ में है, तो फिर यकीनन फैसला खुदा की मर्जी के मुताबिक हो। गोया सबसे पहली तब्दीली हमारी जहन, हमारी सोचों की तब्दीली है, ये रिपेंटेंस है। अगर सोच तब्दील नहीं हुई, उसी तरह लड़ाई, झगड़े, गुनाह, गंद, कमजोरियां, तो फिर कभी भी हम तौबा के उस दर्जा तक नहीं पहुंच पाते। पौलुस को देखिए मेरे साथ, जरा निकालिए तीतुस के नाम पौलुस का खत, तीसरा बाब, तीतुस 30 बाब, लिखा जी 3री आयत। पौल क्या कहता है? हम भी पहले, क्या जी, हम भी पहले क्या थे? नाफरमान, फरेब खाने वाले, रंग बरंग की ख्वाहिशों और ऐशो इशरत के बंदे थे, और बदखाही और हसद में जिंदगी गुजारते थे। लिखे नफरत के लायक थे,
اور آپس میں کیا لکھا ہے؟ یہ 2024 والا ماحول ہے، سب کچھ آج زندگی میں پایا جاتا ہے، لکھا ہے مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی اور انسان کے ساتھ اس کی الفت ظاہر ہوئی تو کیا ہوا؟ تو اس نے ہم کو نجات، مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق کیا لکھا ہے؟ نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلے سے۔ یہ تبدیلی ہے۔ پہلے نافرمان تھے، نادان تھے، نا سمجھ تھے، بے وقوف تھے، احمق تھے، فریب دیتے فریب کھاتے تھے، لیکن جب سمجھ آئی اور توبہ کی تو نہ صرف ان باتوں کا اقرار کیا بلکہ خدا کی طرف رجوع۔ آج صبح جو لوگ بالخصوص پانی کا بپتسمہ لینے کو ہیں، جان لیجئے آپ اپنی مضبوط روحانی زندگی کا پہلا قدم اٹھانے کو، اور یہ پہلا قدم آپ کی لائف کے اندر آپ کے ذہن کی تبدیلی، آپ کی سوچوں کی تبدیلی، دو کام آپ کرنے کو ہیں اس توبہ کے پروسیس میں: اقرار اور پھر عہد۔ اقرار، خداوند میں تجھ سے دور رہا، میرے ہونٹ تو خداوند خداوند کرتے رہے مگر میرے دل میں تیری تعظیم نہ تھی، میرے ہونٹ تو تیری ستائش کرتے رہے لیکن میں تیری طرف رجوع نہیں لایا تھا۔ آج ایپسٹرافے بھی آپ نے کرنا ہے اور آج میٹانوئے بھی آپ نے کرنا ہے۔ یہ ہر ایماندار کی زندگی کا حصہ ہے۔ گویا اپنے سوچ کو جہاں پہ پہلے برے کام، بری بات، گناہ، کمزوریاں گھسی تھی، اس کو اب تبدیل کرنا اور خدا کی طرف رجوع کرنا۔ نمبر 2، اپنی عملی زندگی میں تبدیلی۔ صرف سوچ میں تبدیلی نہیں بلکہ آپ کی پریکٹیکل لائف، عملی زندگی کے اندر بھی تبدیلی کی ضرورت کیا کہتی ہے؟ آئیے ذرا یعقوب کا خط، یعقوب کا خط اور اس کا 30 باب اور اس کی آیت نمبر 13 کیا لکھا ہے؟ تم میں دانا اور فہیم لکھا ہے جو ایسا ہو وہ کیا کرے؟ وہ اپنے کاموں کو نیک چال چلن کے وسیلے سے اس حلم کے ساتھ ظاہر کرے جو حکمت سے۔ گویا اگر پریکٹیکل لائف چینج نہیں ہے، سوچے تو بڑی اچھی ہے، تو پھر وہ بندہ جو ہے وہ شاید معافی کے ساتھ پولیٹیشین تو ہو سکتا ہے مگر وہ روحانی ہو سکتا ہے۔ سبھی نہیں مگر بیشتر پولیٹیشین وہ باتیں بہت اچھی اچھی کرتے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، مگر عملی طور پر کچھ نہیں ہوتا۔ So this is not a repented life۔ یہ ایک توبہ یافتہ زندگی نہیں ہے۔ ایک توبہ یافتہ زندگی کے سوچ کی تبدیلی اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ عملی تبدیلی۔ نمبر 3، چینج ان انڈرسٹینڈنگ۔ آپ کی سمجھ، معاملہ فہمی کے اندر تبدیلی جو ہے وہ آنی چاہیے۔ آپ کی انڈرسٹینڈنگ میں، آپ کی باتوں کو انڈرسٹینڈ کرنے میں وہ بچپنا نظر نہ آئے۔ آپ کی روحانی زندگی کے اندر ایک پختگی، ایک میچیورٹی جب وہ نظر آئے۔ جیسے پال کہتا ہے، پس ابتدائی باتوں کو چھوڑ کر کمال کی طرف قدم بڑھا۔ توبہ کرنا، بپتسمہ دینا، ہاتھ رکھنا، شفائیں پانا، یہ کرنا وہ کرنا، کہتا ہے اچھی بات ہے، ہم اس سے منکر نہیں ہیں، بٹ یہ ابتدائی باتیں ہیں۔ اور میچیورٹی کیا ہے؟ میچیورٹی یہ ہے ابتدائی باتوں کو چھوڑ کر کمال کی طرف قدم بڑھاؤ۔ اور کمال کی بات کیا ہے؟ وہ اپنے لیے کیا کہتا ہے؟ میں کوشش کرتا ہوں کہ مردوں میں سے جی اٹھنے کے درجہ تک پہنچے۔ یہ کمال کی بات۔ سو ریپینٹنس یہ آپ کے اندر سے امیچیورٹی کو ختم کرتی ہے۔ روحانی امیچیورٹی کی بات کرتا ہوں، روحانی ناپختی کو ختم کرتی ہے۔ یہ آپ کی ریپینٹنس آپ کے اندر پختگی کو لے کے آتی ہے، آپ کی سوچوں کے اندر پختگی،
آپ کی گفتگو کے اندر پختگی، آپ کے رویوں میں پختگی، آپ کی باتوں میں پختگی، یہ روحانی مسیحی پختگی نظر آتی ہے۔ اور اگر دنیا داری ہی ہو اور بات بات پہ ناراضیاں اور بات پہ جھگڑے اور بات پہ جو ہے جدائیاں اور تفرقے پائے جائے، تو اس کا مطلب کہ آپ نے جب وہ توبہ تو کی، اقرار تو کیا، مگر آپ رجوع نہیں لے کر آئے، کیونکہ چینج نہیں ہے، تبدیلی نہیں۔ میٹانوئے کا کام تو ہو گیا، میٹانوئے کا کام تو ہو گیا، مگر ایپسٹرافی کا کام ابھی نہیں ہو۔ اقرار تو ہو گیا، مان تو لیا، ترک بھی کر دیا، مگر ابھی تک مسیح کی طرف رجوع نہیں لے کر آئے۔ سو دونوں کام جو ہے وہ ضروری ہے۔ اور نمبر 4، میں جلدی سے آگے چل رہا ہوں کیونکہ آگے کافی مٹیریل ہے، اور پھر آج پاکشاہ میں بھی ہمیں جھکنا ہے، پھر بعد میں بپتسمے بھی ہیں۔ سو نمبر 4، آپ کے جب وہ فیصلوں میں، آپ کی پرکھ کے اندر جب وہ تبدیل، جب آپ میچیور ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کی پرکھ، آپ کی سمجھ، آپ کے فیصلہ سازی کے اندر فرق آ جاتا ہے، اور آپ کی فیصلہ سازی یہ بتاتی ہے کہ واقعی آپ میچیور ہو چکے ہیں یا نہیں ہو چکے۔ ایک چھوٹا بچہ وہ لالی پاپ کے لیے روئے گا، وہ تنگ بھی کرے گا، وہ مانگے گا بھی، شاید وہ جو ہے آنسو بھی بہائے، مگر ایک سمجھدار آدمی، اس کے پاس اس کی جیب میں پیسہ ہے، اتنا پیسہ شاید وہ 1 نہیں 100 لالی پاپ خرید سکے، لیکن اسے معلوم ہے کہ اس کی مٹھاس میرے لیے نقصان دہ، جو اس کے اندر مٹیریل استعمال ہے وہ درست نہیں ہے، یہ گندی جگہ پہ مکھیوں میں پڑا ہوا تھا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی سمجھ میں اور اس کی فیصلہ سازی میں، اس کی پرکھ میں فرق آ گیا۔ اسی طرح ریپینٹنس، توبہ، آپ کی روحانی پرکھ کو بڑھا دیتی ہے، آپ کی روحانی فیصلہ سازی کو بڑھا دیتی ہے۔ اور اگر جو ہے وہ توبہ کر کے مسیح کے ساتھ چلتے ہوئے پھر بھی بچپنا اور روحانی اممیچیورٹی پائی جائے، آپ ذمہ دار نہیں ہوئے، آپ جو ہے وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو نہیں سمجھتے، آپ جو ہے مختلف جگہوں پہ مختلف ہو جاتے ہیں، تو پھر ابھی ضرورت ہے، آپ نے گناہوں کا اقرار تو کر لیا، مگر خدا کی طرف رجوع کرنے میں، ترقی کرنے اور قدم مارنے کی ضرورت۔ اور بائبل مقدس کیا کہتی ہے؟ دیکھیے ذرا میرے ساتھ، کلوسیوں 30 باب، کلوسیوں 30 باب اور اس کی 5ویں آیت لکھے پاس، کلوسیوں 30 باب 5ویں آیت، پس اپنے ان اعضاء کو مردہ کرو جو زمین پر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی کے برابر ہے۔ اور غور طلب آیت، انہی کے سبب سے خدا کا غضب نافرمانی کے فرزندوں پر نازل ہوتا ہے، اور تم بھی جس وقت ان باتوں میں زندگی گزارتے تھے اس وقت انہی پر چلتے تھے، لیکن اب یہ چینج ہے، یہ ایپسٹرافی آ گئی ہے، رجوع آ گیا ہے، اور چینج کیا ہے؟ لیکن اب تم بھی ان سب کو، یعنی غصہ اور قہر اور بدخواہی اور بدگوئی اور منہ سے گالی بکنا چھوڑ دو، ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولو، کیونکہ تم نے پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار ڈالا اور نئی انسانیت کو پہن لیا، جو معرفت یعنی علم، خرد، نالج حاصل کرنے کے لیے اپنے خالق کی صورت پر نئی بنتی جائے۔ دس از ریپینٹنس، یہ توبہ ہے، یہ پروسیس آف ریپینٹنس ہے، تبدیلی کا آنا، نظر آنا، سمجھ آنا، پتہ چلنا، یہ ریپینٹنس ہے۔ اور بعض اوقات کچھ لوگ اپنی زندگی کے اندر لکھے ہے خدا پرستی کا غم ایسا پچھتاوا پیدا کرتا ہے جس کا انجام جو ہے وہ توبہ ہوتی ہے، مگر کچھ لوگ ایسا غم پال لیتے ہیں، وہ اپنے توبہ یافتہ ہونے پر غم کرتے ہیں، کاش میں توبہ نہ کیتی ہوتی تو تینوں پھر میں دستا، کاش میں نے نجات نہ پائی ہوتی پھر میں تجھے بتاتا،
काश मैंने मसीह को कबूल ना किया। ये कैसा गम है, यानी मसीह को कबूल करना आपके लिए गम का बाइस, तौबा करना आपके लिए काश का बाइस हो। ये अफसुर्दगी आपके अंदर क्यों आ गई? ओहो मैंने तौबा कर ली है, अब मैं लड़ नहीं सकता, मैंने तौबा ना की होती तो फिर मैं इसको बताता। ये तो एक ऐसा अमल है जिसमें आप नए सिरे से नया बन जाते हैं। ये तो एक ऐसा अमल है जिसमें आप अपना पुराना लबादा उतारते और नया लबादा पहन लेते हैं, और नया लबादा पहन के आप अफसोस करते हो, ओ काश मैंने पुराना लबादा पहना होता। फिर आप इसराइलियों की मानी दो जो 40 साल बियाबान में भटकते रहे, और वो वहाँ पे क्या कहते, खुदा उन्हें वादा की हुई सरजमीन में ले जा रहा है, मगर वो क्या कहते, ओह हमें मिस्र के खीरे और टमाटर और लहसुन और मछलियाँ और गोश्त जो है वो याद आता। वो अपना गुलामी का लबादा पहनना चाहते हैं। मेरे अजीजों, ये रिपेंटेंस नहीं। जिस दिन, जिस घड़ी, जिस लम्हे आपको अपने तौबा याफ्ता, नजात याफ्ता, अपने नई पैदाइश, नई इंसानियत, मसीह के साथ चलने पे पछतावा आ गया, समझ जाइएगा आपने अभी तक पुराने लबादे की ख्वाहिश अपने अंदर से नहीं निकाली, वो चेंज नहीं आ पाई। अगर मैं वैसा होता तो फिर अक्सर लोग कहते हैं भाई जी वो जरा मैं पहले वाला शहजाद सा ना उन्होंने ना जगाओ तो चंगा है। कौन है वो? आप अभी तक उससे वाकिफ है? यीशु तो भूल गया है वो पहले वाला कौन था, इसीलिए तो उसने आपको नया बना दिया। मसीह तो भूल गया है, आप क्यों याद रखते हो अपने आप को? मैं पहले ये था, मैं पहले वो था, मैंने जब से तौबा की है सब कुछ छोड़ दिया है। खुदा क्या कहता है? अपने गुनाहों को याद मत करो और कदीम बातों पर सोचते ना रहो, देखो मैं एक नया काम करूं। दिस इज रिपेंटेंस। वो शख्स, वो भाई बहन, बेटे बेटियां जो आज तौबा करने को है, आप एक नई जिंदगी में कदम रखने को, आप नई पैदाइश का तजुर्बा लेने को, आप नए सिरे से पैदा होने को, आप अपना पुराना लबादा छोड़ने को, आप अपनी गुलामी का लबादा उतारने को, आप यीशु मसीह को पहनने को, आपकी गंदगी आपसे दूर होने को है, आप एक नई जिंदगी का तजुर्बा लेने को हो, आप एक मफूकुल फितरत खुदा की बख्शी हुई नेमतों का तजुर्बा लेने को हो, आप अपने गुनाहों के धोए जाने का तजुर्बा लेने को हो, आप यीशु मसीह के साथ गुनाहों के एतबार से मर के हमेशा की जिंदगी के एतबार से नए सिरे से जी उठने का तजुर्बा लेने को हो। यह दिन आपके लिए मामूली नहीं, ये आपके लिए बड़ा दिन है, क्योंकि आपकी लाइफ ऐसे चलते चलते एकदम से ऐसे होने का, यह मामूली दिन नहीं है। मेरे लिए 13 अगस्त 1987 का दिन मामूली दिन नहीं था। मेरे लिए 17 अगस्त 1987 का दिन मामूली दिन नहीं था। मेरे लिए वो इंतहाई अहम दिन थे जिस दिन मैंने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने का अहद किया, जिस दिन मैंने अपने गुनाहों का इकरार किया और जिस दिन मैंने यीशु मसीह की तरफ मुड़ना और रजू करना शुरू किया। यह दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस दिन को याद रखो। 7 जुलाई 2024 ये मेरी जिंदगी के तब्दील होने का दिन है, ये मेरे नए सिरे से पैदा होने का दिन है, ये मेरी लाइफ के चेंज हो जाने का दिन है, ये मेरी सोचों के तब्दील होने का दिन है, ये मेरी अमली जिंदगी के तब्दील होने का दिन है, ये मेरे गुस्से के खात्मे का दिन है, ये मेरी शहवत प्रस्ती के खात्मे का दिन है, ये दिन मेरी ज़नाकारियों हरामकारियों के खात्मे का दिन है, ये दिन मेरी जिंदगी के अंदर मेरे गुनाहों के एंड का दिन है, ये दिन खुदा से जुदाई और खुदा से दूरी खत्म होने का दिन है, ये दिन खुदा के साथ मिलाप करने का दिन है। ये दिन आज मैं वो नहीं रहा जो आज से पहले था, आज के बाद मैं एक नया इंसान बने। दिस इज रिपेंटेंस, ये तौबा है, और ये एक ऐसा अमल है जो फेथ से, ईमान से मिलता है, जो ईमान से आता है। आप ईमान रखते हैं आपके गुनाह उठाए गए, वो उठाए गए। आप ईमान रखते हैं आप पाक साफ किए गए, आप पाक साफ किए गए। आप ईमान रखते हैं यीशु ने आपकी जिंदगी तब्दील कर दी, उसने कर दी। आप ईमान रखते हैं अब आप पुरानी मखलूक नहीं, नया इंसान बन गए, आप बन गए, क्योंकि ये सब कुछ फेथ से, ईमान से जब वो मिलता है। निकालिए ज़रा अमाल की किताब में मेरे साथ आइए। अमाल की किताब बाब नंबर 8। हबशी ख्वाजा
اور فلپس اور حبشی خوجہ کی یہ آپس میں گفتگو ہے، اور فلپس نے وہ پیسج جو وہ پڑھ رہا تھا اسے سمجھایا. سو جب وہ پیسج اس نے پڑھ لیا اور اس نے کہا، 35ویں لکھے، فلپس نے اپنی زبان کھول کر اعمال 8:35 اسی نوشتہ سے شروع کیا اور اسے یسوع کی خوشخبری دی. اور راہ میں چلتے چلتے کسی پانی کی جگہ پر پہنچے. خواجہ نے کہا، دیکھ پانی موجود ہے، اب مجھے بپتسمہ لینے سے کون سی چیز روکتی ہے؟ 37ویں آیت لکھے، پس فلپس نے کہا، اگر تو دل و جان سے کیا لکھا جی؟ ایمان لائے. ریپینٹنس از اے میٹر آف فیتھ. یہ ایمان کا معاملہ ہے. اگر تو ایمان لائے تو بپتسمہ. تو اس نے جواب میں کیا؟ میں ایمان لاتا ہوں یسوع مسیح خدا کا. جب وہ یہ ایمان لایا تو گویا جو کچھ پہلے اس سے مسیح کی مصلوبیت، مسیح کے دکھ، اس کے خون بہائے جانے کا میسج یسایہ 53واں باب جو اسے بتایا گیا تھا، وہ اس کی ساری باتوں پر ایمان لے کر آیا اور اس کی لائف جو ہے وہ یکساں چینج. دوسرا قدم ریپینٹنس کے بعد، دوسرا قدم جو ایک ٹرو کرسچن لائف کے لیے ضروری ہے، دیٹ از واٹر بیپٹزم، پانی کا بپتسمہ. اور میں سے لفظ بیپٹزم یہ یونانی زبان کے لفظ بیپٹیزو سے نکلا، جس کا مطلب ڈبونا یا رنگنا ہے. ٹو ڈائی سم تھنگ، کسی چیز کو رنگ کر دینا. اور رنگ کے لیے یہ بڑی لازم بات ہے اور یہ پکی بات ہے، اور ایسا ہی ہوتا ہے. جب آپ کسی چیز کو رنگتے ہیں تو آپ اس کو اس رنگ کے اندر جو ہے، اس لیکوڈ کے اندر، اور اس کو پورا ڈپ کرتے ہیں. جب آپ اس کو ڈپ کرتے ہیں تو پھر اس کو وہاں پہ چھوڑ نہیں دیتے بلکہ اس کو نکالتے ہیں. اور جب آپ اس کو نکالتے ہیں تو کیا وہ اپنی پہلے والی حالت میں رہتا ہے؟ جی وہ پہلے والی حالت میں نہیں رہتا. اگر آپ وائٹ سفید رنگ کا براق چمکتا ہوا برائٹ کپڑا لے اور اس کو ہرے رنگ کے پانی کے اندر ڈبو، اور جب اس کو باہر نکالو گے تو کیا وہ سفید ہی رہے گا؟ جی وہ سفید نہیں ہوگا، اس کی حالت تبدیل ہو چکی ہوگی. دس از بیپٹیزو. جب کسی شخص کو پانی کے اندر لے جایا جاتا ہے اس کی حالت کچھ اور ہوتی ہے، بٹ جب وہ وہاں سے باہر نکلتا ہے تب اس کی حالت کچھ اور ہے. اور بپتسمہ جو ہے یہ ڈبونا ہے. آج سے 2024 سال پیشتر یہ عمل میرے اور آپ کے لیے ہو چکا، ہمارے لیے یہ عمل ہو چکا. آج ہم اس کی شبیہ تشبیہ پیدا کرتے ہیں کہ میرے لیے یہ ایسا ہوا. یسوع مسیح کے خون کے اندر ہم اقرار کرتے ہیں. یہ ایک پبلک ڈیکلیریشن ہے، اناؤنسمنٹ ہے. بیپٹزم جو ہے یہ پوری دنیا کو، لوگوں کو بتانے کی ایک علامت ہے. میں ایمان لاتا ہوں اپنے مرنے اور پھر اپنے جی اٹھنے. دس از واٹ آئی بلیو. یہ میرا ایمان ہے. میں اپنے مرنے اور جی اٹھنے کا عمل 2024 سال پہلے ہو گیا، بٹ پبلکلی ڈکلیئر کرتا ہوں اب میں اس عمل پر ایمان لاتا ہوں، میں اس کام پر ایمان لاتا ہوں. میں اپنے آپ کو ڈبوتا ہوں، یسوع کے خون میں ڈبوتا ہوں، اس کے رنگ میں رنگنا چاہتا ہوں. جو میں پہلے تھا اب میں وہ نہیں رہنا چاہتا، میں اس سے فرق ہو جانا چاہتا ہوں. میں جو میرے پہلے اوپر گندگی پڑی تھی میں اس سے نکل کے ایک نیا رنگ لینا چاہتا ہوں. یسوع کے خون کا رنگ لینا چاہتا ہوں تاکہ جب لوگ مجھے دیکھیں تو میں مسیح کے خون میں ڈوبا ہوا نظر. امال صاحب نہیں گیت گیا تھا، مجھے اپنے لہو کا رنگ دے. کوئی رنگ تو ہو میرے جینے میں. میرے عزیزو، بیپٹیزو ڈبونا، رنگنا. جب کوئی شخص بپتسمہ لیتا ہے تو گویا میں پھر کہہ رہا ہوں بپتسمہ لینا، بیپٹزم جو ہے یہ ایک سمبولک میتھڈ ہے، علامتی طریقہ ہے. کس چیز کا؟ یہ ایک اظہار ہے، یہ ایک جب وہ ڈیکلیریشن ہے، یہ ایک پبلک اناؤنسمنٹ ہے
کہ میں دنیا کے سامنے اقرار کرتا ہوں یسوع مسیح کو میں نے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا. اس دنیا کے اندر اربوں انسان ہیں، ان میں سے کروڑوں نے مسیح کو قبول کیا، کئیوں نے نہیں کیا. جنہوں نے نہیں کیا ہوا، میں اقرار کرتا ہوں آج میں ان میں سے نکل کر بپتسمہ لے کر ان میں شامل ہو رہا ہوں جنہوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا. اٹس اے پبلک اناؤنسمنٹ. میں اعلانیہ اقرار کرتا ہوں، اور اس اقرار کا اظہار جو ہے دیٹ از واٹر بیپٹزم. یہ عمل ہزاروں سال پہلے ہو گیا. یسوع مسیح کی صلیب پر یہ عمل ہو چکا. ہمارے گناہ اٹھا لیے گئے، ہماری کمزوریاں اٹھا لی گئیں، ہمارے دکھ اٹھا لیے گئے، ہماری تکلیفیں اٹھا لی گئیں. یہ بالکل اسی طرح ہے جب ہمارے بیٹے بیٹیاں نوجوان ہوتے ہیں تو ہم سب جانتے ہیں یہ جوان ہوئے ہیں، اب ان کی بیاہ شادی ہوگی. ہم سب جانتے ہیں. پھر ان کے رشتے ناطے طے پاتے ہیں، ان کی انگیجمنٹس ہوتی ہیں. ہم سب جانتے ہیں یہ دو افراد ایک دوسرے کے ساتھ انگیج ہو چکے، بٹ ہم انہیں ہسبینڈ اینڈ وائف نہیں کہتے. ہم یہ بھی جانتے ہیں بارات بھی آ جاتی ہے، دلہا بھی چرچ میں آ کے بیٹھ جاتا ہے، دلہن بھی بیٹھ جاتی ہے. اور پھر دونوں کے ہاتھ ایک دوسرے کے ہاتھ میں دے کے وہ پبلکلی یہ اناؤنس کرتے ہیں جسے خدا نے جوڑا اسے آدمی جدا نہ کرے. بس میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا پاک روح میں ان دونوں کو شوہر اور بیوی قرار دیتا ہوں. یہ پبلک اناؤنسمنٹ ہے، پھر سبھی ان کو شوہر اور بیوی تسلیم کرتے ہیں. Baptism is like that. بپتسمہ بھی اسی طرح ہمارے لیے نجات کا کام تو ہو چکا، ہمارے لیے مصلوبیت کا کام ہو چکا، ہمارے لیے زندگی کا کام ہو چکا، ہمارے لیے مرنے جی اٹھنے کا کام ہو چکا. بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم یہ عوام کے سامنے، لوگوں کے سامنے، دنیا کے سامنے ایک اعلان کرتے ہیں میں اس قربانی کے اندر اب شامل ہو رہا ہوں، میں ایمان لا رہا ہوں، میں یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ. اور بیپٹزم جو ہے this is a sign، یہ ایک علامت ہے. کس چیز کی؟ نمبر 1 بپتسمہ علامت ہے آپ کی کمٹمنٹ. وہ ایک کمٹمنٹ جو آپ نے توبہ کرتے ہو خدا کے ساتھ قائم کی تھی نا کہ خدا میں نے اپنے گناہوں کو چھوڑ دیا، میں نے ان کا اقرار کیا اور اب میں تیری طرف رجوع لاتا ہوں. یہ جو آپ نے کمٹمنٹ کی تھی، بیپٹزم اس کمٹمنٹ کا نشان ہے، اس کا سائن. نمبر 2 یہ آپ کے نئے سرے سے پیدا ہونے کا نشان، یہ آپ کے مسیح میں ایک نئی زندگی کا نشان. اگر آپ میرے ساتھ حوالہ جات دیکھنا چاہیں تو ضرور دیکھیے. پطرس کا پہلا خط 30 باب. میں چند ایک سوالات جو بپتسمے کے تعلق سے بہت سے ذہنوں میں پائے جاتے ہیں میں ان پہ بھی آنا چاہوں گا، لیکن میں پہلے ان 4 باتوں کو جب بیان کر لوں. سو نمبر 1 بیپٹزم از اے سائن آف اے کمٹمنٹ ود گاڈ. یہ آپ کے توبہ کے وقت خدا کے ساتھ کی ماں ہے ان کا نشان. نمبر 2 بیپٹزم جو ہے وہ آپ کی نئی پیدائش کا نشان. نمبر 3 بپتسمہ مسیح کے ساتھ مرنے اور جی اٹھنے کا نشان. اور نمبر 4 بپتسمہ آپ کے نجات کے کام کو یا نجات کے عمل کو قبول کر لینے کا نشان. یہ نشان ہے 4 باتوں کا. آپ خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہوگے. کس بات کے لیے؟ خدا کے ساتھ رجوع کرنے کے، خدا کی طرف رجوع کرنے کے، خدا کے ساتھ چلنے کے لیے یو آر کمیٹڈ. آپ اپنے اندر جو ہے آپ نے نئی پیدائش کا تجربہ لے لیا ہے، یہ ایکسپیرینس آپ کو ہو گیا، آپ ایمان لے آئے. نمبر 3 آپ جب مسیح کے ساتھ مرنے اور جی اٹھنے کی علامت آپ نے پیدا کی. رومیو میں میرے ساتھ آئیے. رومیو کے نام پالوس رسول کا خط باب نمبر 5 بلکہ 6
छठा बाब ये और ज्यादा वजाहत करेगा। लिखा है पहली आयत से, थोड़ा सा ये लंबा पैसेज है, 10-11 आयत हमें पढ़नी होगी, इसलिए प्लीज तवज्जो कीजिएगा। रोमियो छठा बाब पहली आयत। बस अब क्या कहें, क्या गुनाह करते रहे ताकि फजल भी ज्यादा हो? हरगिज नहीं। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए यानी तौबा कर चुके, क्यों कर उसमें आइंदा को जिंदगी गुजारें। गौरतलब हिस्सा यहां से शुरू हो रहा है। क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यस्सु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, बैप्टिज्म आपको मसीह की कुर्बानी में शामिल कर देता है, मसीह की लाइफ में शामिल करता है। यह इजहार है, निशान है यीशु मसीह में शामिल होने का। तो लिखा है मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा। बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मे के वसीले से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीले से मुर्दों में से जिलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलें। क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाबहत से उसके साथ पेवस्ता हो गए, तो बेशक उसके जी उठने की मुशाबहत से भी उसके साथ पेवस्ता होंगे। छठी आयत जरा तवज्जो की। चुनांचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ तौबा के वक्त इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए। दिस इज ऑल अबाउट रिपेंटेंस, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें। क्योंकि जो मुआ यानी जो यीशु मसीह की मसलूबियत पर ईमान लाया, जिसने तौबा की, जिसने तरक किया और रजूल आया, लिखा वो गुनाह से जो रजूल आया वो गुनाह से बरी हुआ। लिखा बस जब हम मसीह के साथ मुए तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी, और सादगी के साथ, ताकि आम फाहम भी इसको समझ सके। जब पानी के अंदर किसी को डुबोया जाता है तो ये साइन है, ये अलामत है, ये एक सिंबल है, ये एक मुशाबहत पैदा की जाती है कि जिस तरह यीशु मसीह सलीब पर मेरे गुनाहों को लेकर चढ़ गया और वो दफन हुआ, तो गोया मैं भी उसके साथ आज से 2024 साल, हालांकि उस वक्त मेरा वजूद नहीं था, मगर बहालत ईमान मैं भी उसके साथ। और जब वो मुर्दों में से जी उठा तो फिर वो मेरे गुनाहों को लेकर नहीं जी उठा, गुनाहों को लेकर तो सलीब पर गया था और मुआ था, लेकिन जब जिंदा हुआ तो गुनाहों को लेकर नहीं, बल्कि हमेशा की जिंदगी के एतबार से, क्योंकि उसने मुर्दों में से जिंदा होकर जो सबसे पिछला दुश्मन यानी मौत है उसको ललकार के कहा, ए मौत तेरी फतह कहां रही। मौत फतह का लुकमा हो गई। उसने मौत और कब्र दोनों पर गलबा पाया है। गोया जब वो मरा तो गुनाहों को लेकर, मगर जब वो जिंदा हुआ तो हमेशा की जिंदगी के एतबार से। सो जब कोई शख्स वो पानी के अंदर जाता है, बैप्टिज्म डुबोने का अमल होता है, तो ये अलामत है, ये तशबीह है कि ये शख्स ऐलान कर रहा है कि मैं मसीह के साथ गुनाहों के एतबार से मर गया, मैं ईमान लाता। और जब उसको पानी से बाहर निकाला जाता है तो गोया ये उसका ऐलान है पब्लिकली, दुनिया के आगे सबके सामने, कि मैं ऐलान करता हूं कि मैं यीशु मसीह के साथ आज से 2024 साल पहले हमेशा की जिंदगी के एतबार से जी उठा, और आज उस ईमान का इजहार मैं बैप्टिज्म के वसीले से करूं। सो दिस इज बैप्टिज्म। अब जरा थोड़ा सा इस तरफ आए, चंद एक सवालात जो जिंदगियों के अंदर जो है वो गर्दिश करते हैं। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि क्या अगर तौबा कर ली जाए और बपतिस्मा ना लिया जाए तो क्या खुदा की बादशाहत में बंदा जा सकता है बगैर बपतिस्मा लिए? तो इसका जवाब है यस। इसलिए कि नई पैदाइश का तजुर्बा आपकी जिंदगी के अंदर बपतिस्मा नहीं देता, वो आप तौबा से हासिल करें। अपनी पुरानी जिंदगी को छोड़कर आप चाहे वो मेटानियो का अमल और फिर एपिस्ट्रॉफी का अमल जो आप करते हैं वो तौबा के वक्त करते हैं। आप खुदावन यीशु मसीह को कबूल करते हैं तौबा के साथ। रिपेंटेंस जो है ये इंतहाई ज़रूरी है। कोई यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल किए बगैर बादशाहत में नहीं जा सकता।
لیکن بیپٹزم اس لیے ضروری ہے کہ جس بات پر آپ ایمان لائے ہو لوگوں کے سامنے اس کا اظہار جو ہے وہ بھی کیجیے، لوگوں کے سامنے اعلان کیجیے، دنیا کو پتا چلے یہ شخص مسیحی ہے، دنیا کو پتا چلے یہ یسوع کی مصلوبیت پر ایمان لایا، دنیا کو پتا چلے یسوع کے خدا کا بیٹا ہونے پر ایمان لایا، دنیا کو پتا چلے آج سے 2024 سال پہلے یہ اپنے گناہوں کے اعتبار سے مرنے اور ہمیشہ کی زندگی کے اعتبار سے جی اٹھنے پر ایمان لایا۔ بیپٹزم اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم دوسروں کے لیے گواہی کا باعث ہو کہ خدا پر میں ایمان لے کر آیا، ہم اپنے ایمان کے اظہار اور ایک جب وہ اعلانیہ اس بات کے لیے کہ میں ایمان لاتا ہوں یسوع میرے لیے مرا، دفن ہوا اور جی اٹھا، یہ اظہار بپتسمہ ہے۔ اگر آپ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، اگر آپ اپنے گناہوں سے معافی حاصل کرتے ہیں، اگر آپ مسیح کے ساتھ چلنے کا عہد کرتے ہیں، اگر آپ نے توبہ کے وسیلے سے نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کیا ہے، آپ خدا کی بادشاہت میں جا سکتے۔ لیکن اگر آپ کے پاس وقت ہے اور موقع ہے تو آپ بپتسمہ ضرور لیجئے تاکہ آپ کا بپتسمہ بہتوں کے لیے گواہی ہو یہ شخص خدا کے ساتھ چلنے والا، یہ شخص یسوع مسیح کی مصلوبیت اور اس کے جی اٹھنے پر ایمان جولا۔ اور بائبل سے ہمیں نظر آتا ہے وہ ڈاکو جو صلیب پر جب وہ لٹکایا گیا اسے خوشخبری کیا دی گئی، تو آج ہی رات میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اس نے توبہ کر لی تھی مگر بپتسمہ نہیں لے پایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ پہلی بات اس نے تو پبلکلی صلیب پر اس سب کے سامنے اس کو قبول کر لیا، تو خدا کا بیٹا ہے، جب تو اپنی بادشاہت میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ وہ اس کے بیٹا ہونے پر بھی ایمان لے آیا، اس کی مصلوبیت پر بھی ایمان لے آیا، اس کی تعلیمات پر ایمان لے آیا، اس کے بادشاہت پر ایمان لایا۔ اس نے تو پبلکلی سب کے سامنے جو وہاں پہ سینکڑوں ہزاروں کا مجمع سب کے سامنے اس نے اسے اپنا خدا قبول کر لیا اور وہ بیپٹزم نہیں لے پایا۔ لیکن دوسری طرف جو اعمال کی کتاب میں سے ہم نے حوالہ پڑھا حبشی خوجہ کا، اس نے کیا کہا؟ اس نے میسج سن لیا اور قبول بھی کر لیا، مسیح کو پہچان لیا، اور راہ میں چلتے چلتے پانی آیا تو اس نے کیا کہا؟ دیکھ پانی بھی ہے، اب مجھے بپتسمہ لینے سے کون سی چیز ہے روک سکتی ہے؟ گویا مطلب کیا ہے؟ جب خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے تو کوشش کیجئے جتنی جلد ہو واٹر بیپٹزم ضرور لیجئے تاکہ آپ مسیح کے ساتھ مرنے اور جی اٹھنے کا پبلکلی اعلان کر سکیں، دنیا کو بتا سکیں دیکھو میں پہلے مردہ تھا مگر آج زندگی کا تجربہ میں نے حاصل کر لیا، میں خدا سے جدا تھا آج میں خدا کے پاس آ گیا ہوں، میں نے آج اپنی لائف میں یو ٹرن لے لی ہے، میں نے رجوع کر لیا ہے، اور آپ کا بپتسمہ لینا بہتوں کے لیے گرے ہوں کے لیے کھڑے ہونے کا سبب بن سکتا۔ یار اس نے مسیح کو قبول کر لیا، یار یہ بھی نجات یافتہ ہو گیا، یار یہ بھی اپنی پرانی زندگی سے مڑ گیا ہے، کیوں نہ یار میں بھی اپنی پرانی زندگی سے توبہ کروں۔ آپ کا بپتسمہ لینا بہتوں کے لیے برکت کا باعث ہو سکتا ہے، آپ کا بپتسمہ لینا بہتوں کو آگ میں سے جھپٹ کر نکال سکتا ہے، کیونکہ جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں تو گویا آپ ایک گواہی دیتے ہیں اور آپ کی گواہی بہتوں کے لیے زندگی کا باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے بپتسمہ ضروری ہے۔ گو آپ بپتسمہ نہیں لے پائے، آپ کو موقع نہیں ملا تو آپ بادشاہت میں تو چلے جائیں گے، لیکن اگر آپ کے پاس موقع ہے ڈونٹ مس اٹ، اس کو ضائع مت کیجیے، فوراً بپتسمہ لیجیے اور اس راست بازی کو جسے یسوع مسیح نے بھی پورا کیا اس کو اپنی زندگی میں ضرور پورا کیجیے۔ کیا مسیح کی ذات الہی میں ذات اقدس میں گناہ تھا؟ گناہ نہیں تھا، مگر اس نے سارے لوازمات، کیونکہ اس نے خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہیں چاہا، انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور جیسا سب نے کیا اس نے بھی ویسا کیا، وہ بھی اس میں سے گزرا، اس نے بتایا، بیان کیا۔ اور پھر کویسچن آتا ہے بپتسمے کے لیے پانی ہی کیوں؟ کیا محض تیل سے بپتسمہ نہیں ہوتا؟ تو بائبل مقدس اس کے لیے بیان کرتے ہیں، آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ اٹھا کے دیکھیں، 2 ریفرنسز کوٹ کروں گا، پترس بھی اس کا بیان کرتا ہے۔ خدا نے اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر لاء میں جو شریعت تھی اس کے اندر بھی خدا نے پانی جو ہے اس کو پیورٹی اور پاکیزگی کا وسیلہ جو بنایا، اس کو پیورٹی کا وسیلہ بنا، خالص ہونے کا وسیلہ بنا۔ اور یہودی کیا کرتے جب وہ گھر آتے تھے تو اپنا سر اپنے کانوں کی لو تک دھوتے،
कोनियों तक अपने बाजू धोते, टखनों तक अपने पांव धोते और फिर वो घर में दाखिल होते। गोया वो एक पाकीज़गी, एक तहारत की अलामत जो थी। काहिनों से कहा गया जब तुम किसी नापाक चीज को छू करो तो गुस्ल करो, पानी तहारत की अलामत। खैमा इज्तिमा में हैकल में दाखिल होने से पहले पानी का पीतल का हौज होता है, इसमें पानी होता, और काहिन वहां पे अपने हाथ मुंह धो के हैकल के अंदर जो है वो जाया करते। सो गोया पानी जो है ये तहारत, पाकीज़गी की अलामत। और फिर पतरस नूह के दौर को लेते हैं, वो कहते हैं 8 जानें थी जिनको खुदा ने पानी के वसीले से बचाया। वो पानी के अंदर चारों तरफ से घिरे हुए थे, आसमान से बारिश बरस रही, जमीन के सोते फूटे हुए, वो चारों तरफ पानी के अंदर, दुनिया हलाक हो रही है, मर रही है, मगर ये 8 जाने जो है इन्होंने पानी का बपतिस्मा वहां पर हासिल किया। फिर मूसा का जिक्र, बहरे कुलज़म के अंदर से जो खुदा पर ईमान लाने वाले थे उनके चारों तरफ पानी है और वो आराम से गुजर गए, खुदा ने उन्हें वहां पे बपतिस्मा दिया। मगर जो खुदा के खिलाफ थे, जब वो उसमें दाखिल हुए तो वहीं पर हलाक हो। ये 2 मिसालें हमारे सामने रखी जाती है। आखिरी हवाला मैं पढ़ रहा हूं, निकालिए जरा मेरे साथ। अब आइए पतरस के पहले खत में जो रेफरेंस हम स्किप करके गए थे, पहला पतरस 30 सभा। पहला पतरस 30 सभा और उसकी आयत नंबर 20 लिखा, जो उस अगले जमाने में नाफरमान थी जब खुदा नूह के वक्त में तहम्मुल करके ठहरा रहा था और वो कश्ती तैयार हो रही थी जिस पर सवार होकर थोड़े से आदमी यानी 8 जाने, और वो 8 जाने कौन कौन सी थी? नूह और उसकी बीवी, 2 जाने हो गई, 3 उसके बेटे सिम, हाम, याफत, 5 हो गए, और 3 उनकी बीवियां, सो टोटल 8। सो उसी 8 जाने किसके वसीले से जी? पानी के वसीले से। और उसी पानी का मुशाबा भी यानी बपतिस्मा यीशु मसीह के जी उठने के वसीले से अब तुम्हें बचाता है। उससे जिस्म की नजासत का दूर करना मुराद है नहीं। ये जैसे शरीयत के अंदर काहिन पानी इस्तेमाल करते हैं हाथ पांव धोने के लिए, जिस्मानी तहारत के लिए। लोग घरों में बाहर से होके आते थे, जिस्मानी तहारत के लिए, जिस्मानी नजासत खत्म करने के लिए पानी का इस्तेमाल करते थे। तो पतरस क्या कह रहा है? कह रहा है ये बपतिस्मा जो है, ये बपतिस्मे का पानी, ये जिस्मानी नजासत दूर करने का बाइस नहीं, बल्कि क्या लिखा जी? खालिस नीयत से खुदा का तालिब होना। सो दिस इज बैप्टिज्म, दिस इज बैप्टिज्म। बपतिस्मा ये जिस्मानी तहारत की बात नहीं, ये तो बातन की बात है, आपके इनर की बात। खालिस नीयत से खुदा का तालब होना। बाइबल मुकद्दस के अंदर कोई एज लिमिट नहीं बताई गई, बच्चे और बड़े के बपतिस्मे का कुछ नहीं बताया गया कि बच्चे को बपतिस्मा दो या ना दो। लेकिन जब हम इस आयत पे या इस जैसी और आयात पर निगाह करते हैं जो ये बताती है कि बपतिस्मा से मुराद खुदा का खालिस नीयत से तालिब होना है। नीयत को जब आप फिरोजुल लगात में देखो तो नीयत से मुराद मुसम्मम इरादा है, पक्का इरादा करना। नीयत से मुराद पक्का ख्याल बांधना, मुसम्मम ख्याल। नीयत से मुराद एक रास्ते का तयन कर लेना, यानी आपके सामने बेशुमार रास्ते हैं, आप उन रास्तों में से एक चुन लेते हैं, दैट इज नीयत। और ये वो शख्स करेगा वो इस लायक, उसके अंदर ये काबिलियत है जो अपने हवास में पूरा है, जिसके जब वो पांचों हवास हवासे खमसा काम करते हैं, जिसको मालूम है, जो डिसीजन मेकर है, वो जान सकता है मेरे सामने 10 रास्ते हैं, मुझे कौन सा रास्ता चुनना है। जो शख्स अपने अंदर जब वो नियत करने की एबिलिटी रखता है, जिसके अंदर सलाहियत है, इरादे करने की सलाहियत है, इसलिए ये कहा जाता है और हम ये कहते हैं कि बच्चे का बपतिस्मा नहीं होता, इसलिए कि उसके अंदर नियत करना, इरादा करना, अपनी चॉइस करना उसके हाथ में कुछ नहीं है। 3 साल का, 4 साल का, 5 साल का बच्चा जो है वो अपने लिए इरादे नहीं बना सकता, कायम नहीं कर सकता। जब इंसान पुख्तगी के अंदर उस उम्र तक पहुंचता है जब वो ये सोचता है
جب وہ یہ نیت کرتا ہے, جب وہ یہ ارادہ کر سکتا ہے, جب اسے سمجھ آتی ہے یہ راستہ غلط ہے اور یہ راستہ صحیح ہے, تب وہ خدا کے ساتھ ہی کین میک اے کمٹمنٹ. کیونکہ توبہ اور بپتسمہ یہ خدا کے ساتھ عہد باندھنے والی بات, یہ خدا کے ساتھ ایک ہونے والی بات. اس لیے میرے عزیزو, یہ میری آپ کی روحانی زندگی کے اندر جو ہے یہ بڑا اہم قدم ہے. تیسرا قدم ہے جس کو نیکسٹ سنڈے خداوند نے چاہا تو ہم اس پہ دیکھیں گے, اینڈ دیٹ از روح القدس کا بپتسمہ. خدا کے پاک روح میں ڈوبنا, یہ پانی میں ڈوبنا اور وہ روح میں ڈوبنا, اس پہ ہم نیکسٹ سنڈے خداوند نے چاہا تو روح القدس کے بپتسمہ پر جو ہے وہ غور کریں گے. تاہم اگر میں 1 سے 2 منٹ میں یہ سارا نچوڑ, یہ کنکلوژن بیان کروں ان زندگیوں کے لیے جو آج بیپٹزم لے رہی ہیں, تو آپ کے لیے میرے عزیزو خدا کا کلام یہ ہے, آج صبح آپ اپنی زندگی کا سب سے اچھا فیصلہ کرنے, اپنا لائف پارٹنر چننے سے بھی زیادہ اہم فیصلہ, اپنے بچوں کے لیے کیا کیا فیلڈ انہیں اختیار کروانا ہے اس سے بھی اہم فیصلہ, اپنی زندگی کے اندر کتنی پراپرٹی بنانی ہے اس سے بھی اہم فیصلہ, آپ نے کیا فیلڈ اپنے لیے چوز کرنا ہے اس سے بھی اہم فیصلہ. کیونکہ یہ جتنے فیصلے ہیں ان کا تعلق آپ کی زمینی زندگی سے ہے, مگر توبہ اور بپتسمے کا فیصلہ جو ہے اس کا تعلق آپ کی اس لائف سے بھی ہے اور آپ کی اگلی لائف سے بھی. اس لیے بیپٹزم, ریپینٹنس آپ کی زندگی کے سارے فیصلوں میں سے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لینا آپ کی لائف کے سب فیصلوں میں سب سے اہم فیصلہ. اور آج جو کچھ آپ کرنے کو ہو, یو آر گوئنگ ٹو ڈو دا بیسٹ ون, اس سے اچھا اور کچھ نہیں. جو کچھ آپ کرنے کو, آپ بہترین کرنے کو, آپ ایک اچھا فیصلہ کر چکے, آپ ایک اچھا قدم اٹھانے کو ہو, اس لیے کہ آپ کا یہ قدم آپ کو ایک مضبوط اور حقیقی مسیحی زندگی میں لائے. آپ کا یہ قدم آپ کو خدا کی طرف رجوع کرائے گا. آپ کا یہ قدم آپ کی لائف میں یو ٹرن لے کر آئے گا. آپ کا یہ قدم آپ کو نئی پیدائش کا تجربہ دے گا. اب آپ پرانے نہیں رہو گے بلکہ بدل کر ایک نیا شخص بن جاؤ گے. ہاللیلویہ. آئیں خداوند کی حضوری میں اپنے آپ کو پیش کریں اور اس کا شکر کرنا شروع کریں اور اس سے کہنا شروع کیجئے. آئیے ہم سب خدا کی حضوری میں کھڑے ہو جائیں اور اس سے کہنا شروع کریں, خداوند میری زندگی میں کثرت سے کام